خود ذات پیمبر ہو بہو سجدے میں ہے، جیسے خود ذات پیمبر سر کو سجدے میں کٹا کے یہ کہہ گیا زہرا کلال، کچھ اگر ہے تو بشر کی آبرو سجدے میں ہے، وہ علی شاید آج اسی سجدے میں ہے، فاطمہ کا لال شاید آج اسی سجدے میں ہے، کون جانے کون سمجھے کون سمجھائے نصیر، کون جانے کون سمجھے کون سمجھائے نصیر، عابدو معبود کی جو گفتگو سجدے میں ہے، موت رسوا ہو چکی اور زندگی سجدے میں ہے۔